اوفیس ڈس بلیڈ میڈ ان اٹلی اٹلی کے جدید ترین پروسیسنگ یونٹس پر تیار شدہ اوفیس بلیڈ زمین کی کٹائی میں سب سے زیادہ اور گسائی میں سب سے کم اوفیس بلیڈ کو ٹرین کی پٹری پر چلائیں یا سڑک پر ٹوٹنے اور مڑنے کی لائف ٹائم گارنٹی اوفیس بلیڈ سال ہا سال چلے اوفیس میڈ ان اٹلی امپورٹ بائی الانایت اینڈ سنز